شکوہ اللہ سے خاکم بدہن ہے مجھ کو، ہے بجا شیوہ تسلیم میں مشہور ہیں ہم، قصہ درد سناتے ہیں کہ مجبور ہیں ہم، ساز خاموش ہیں فریاد سے معمور ہیں ہم، نالا آتا ہے اگر لب پہ تو معذور ہیں ہم، اے خدا شکوائے ارباب وفا بھی سن لے، خوگرے حمد سے تھوڑا سا گلا بھی سن لے، خوگرے حمد سے تھوڑا سا گلا بھی سن لے، خوگرے حمد سے تھوڑا سا گلا بھی سن لے۔ تھی فرشتوں کو بھی حیرت کہ یہ آواز ہے کیا، عرش والوں پہ بھی کھلتا نہیں یہ راز ہے کیا، تاثر عرش بھی انسان کی تگو تاز ہے کیا، آ گئی خاک کی چٹکی کو بھی پرواز ہے کیا، غافل آداب سے سکان زمیں کیسے ہیں، شوخ و گستاخ یہ پستی کے مکین کیسے ہیں، اس قدر شوخ کہ اللہ سے بھی برہم ہے، تھا جو مسجود ملائک یہ وہی آدم ہے، عالم کیف ہے دانائے رموز کم ہے، ہاں مگر عجز کے اسرار سے نامحرم ہے، ناز ہے طاقت گفتار پہ انسانوں کو، بات کرنے کا سلیقہ نہیں نادانوں کو، صفائے دہر سے باطل کو مٹایا ہم نے، نوع انسان کو غلامی سے چھڑایا ہم نے، تیرے کعبے کو جبینوں سے بسایا ہم نے، تیرے قرآن کو سینوں سے لگایا ہم نے، پھر بھی ہم سے یہ گلہ ہے کہ وفادار نہیں، ہم وفادار نہیں، تو بھی تو دلدار نہیں، ہم وفادار نہیں، تو بھی تو دلدار نہیں، امتیں اور بھی ہیں ان میں گنہگار بھی ہیں، عجز والے بھی ہیں مستے میں پندار بھی ہیں، ان میں کاہل بھی ہیں غافل بھی ہیں ہوشیار بھی ہیں، سینکڑوں ہیں کہ تیرے نام سے بیزار بھی ہیں، رحمتیں ہیں تیری اغیار کے کاشانوں پر، برق گرتی ہے تو بیچارے مسلمانوں پر، برق گرتی ہے تو بیچارے مسلمانوں پر، آئی آواز غم انگیز ہے افسانہ تیرا، اشک بیتاب سے لبریز ہے پیمانہ تیرا، آسماں گیر ہوا نعرہ مستانہ تیرا، کس قدر شوق زباں ہے دل دیوانہ تیرا، شکر شکوے کو کیا حسن ادا سے تو نے، ہم سخن کر دیا بندوں کو خدا سے تو نے، صفحہ دہر سے باطل کو مٹایا کس نے، نوع انسان کو غلامی سے چھڑایا کس نے، میرے کعبے کو جبینوں سے بسایا کس نے، میرے قرآن کو سینوں سے لگایا کس نے، تھے تو آبا وہ تمہارے ہی مگر تم کیا ہو، ہاتھ پر ہاتھ دھرے منتظر فردا ہو، کیوں مسلمانوں میں ہے دولت دنیا نایاب، تیری قدرت تو ہے وہ جس کی نہ حد ہے نہ حساب،
रुसवाई है नादारी है, क्या तेरे नाम पे मरने का एवज़ खारी है। ये शिकायत नहीं है उनके खजाने मामूश, नहीं महफिल में जिन्हें बात भी करने का शऊर। कहर तो ये है कि काफिर को मिली पूरो कसूर, और बेचारे मुसलमान को फकत वादाए हूर। अब वो अल्ताफ नहीं हम पे इनायात नहीं, बात ये क्या है कि पहली सी मदारात नहीं, बात ये क्या है कि पहली सी मदारात नहीं। वाइज़ कौम की वो पुख्ता ख्याली न रही, बरक़े तबई न रही, शोला मकाली न रही, रह गई रस्म अज़ां, रूह बिलाली न रही, फ़लसफ़ा रह गया, तलक़ीन ग़ज़ाली न रही। मस्जिद मरसिया खां हैं कि नमाजी न रहे, यानी वो साहिब औसाफ़ हिजाज़ी न रहे। क्या कहा? बहरे मुसलमान है फ़कत वादाए हूर। शिकवा बेजा भी करे कोई तो लाजिम है शऊर। अदल है फातरे हस्ती का अज़ल से दस्तूर, मुस्लिम आयूं हुआ काफिर तो मिले हूर व कसूर। तुम में हूरों का कोई चाहने वाला ही नहीं, जलवाए तूर तो मौजूद है, मूसा ही नहीं। जिनको आता नहीं दुनिया में कोई फन, तुम हो। नहीं जिस कौम को परवाए नशीमन, तुम हो। बिजलियां जिसमें हो आसूदा व खिरमन, तुम हो। बेच खाते हैं जो असलाफ की मदफन, तुम हो। होने को नाम जो कब्रों की तिजारत करके, क्या ना बेचोगे जो मिल जाए सनम पत्थर के। मनफात एक है इस कौम की, नुकसान भी एक ही सबका नबी, दीन भी, ईमान भी एक। हरम पाक भी, अल्लाह भी, कुरान भी एक। कुछ बड़ी बात थी होते जो मुसलमान भी एक। फिरका बंदी है कहीं और कहीं जाते हैं, क्या जमाने में पनपने की यही बातें हैं। बुत सनम खानों में कहते हैं मुसलमान गए, है खुशी उनको के काबे के निगहबान गए। मंजिले दहर से ऊंटों के हुदी खान गए, अपने बगलों में दबाए हुए कुरान गए। खंदाज़न कुफ्र है एहसास तुझे है कि नहीं, अपनी तौहीद का कुछ पास तुझे है कि नहीं, अपनी तौहीद का कुछ पास तुझे है कि नहीं। शोर है हो गए दुनिया से मुसलमान आबाद, हम ये कहते हैं कि थे भी कहीं मुस्लिम मौजूद। वज़ा में तुम हो नसारा तो तमद्दुन में हुनूद। ये मुसलमान हैं जिन्हें देख के शर्माए यहूद। यूं तो सैयद भी हो, मिर्जा भी हो, अफगान भी हो, तुम सभी कुछ हो। बताओ तो मुसलमान भी हो। हर मुसलमान रगे बातिल के लिए निश्तर था, उसके आईना हस्ती में अमल जौहर था। जो भरोसा था उसे कुव्वते बाजू पर था। है तुम्हें मौत का डर, उसको खुदा का डर था। बाप का इल्म न बेटे को अगर अजबर हो, फिर पिसर काबिल मीरास पिदर क्यों कर हो। हर कोई मस्ते मए ज़ौक़े तन आसानी है। तुम मुसलमान हो, ये अंदाज़े मुसलमानी है। हैदरी फ़क्र है, ने दौलत उस्मानी है। तुमको असलाफ से क्या निस्बत रूहानी है। वो ज़माने में मुअज़्ज़ज़ थे मुसलमान होकर, और तुम खार हुए तारिक़ कुरान होकर।
خودکشی شیوا تمہارا، وہ غیور و خوددار، تم اخوت سے گریزاں، وہ اخوت پہ نثار، تم ہو گفتار سراپا، وہ سراپا کردار، تم ترستے ہو کلی کو، وہ گلستاں بکنار، اب تلک یاد ہے قوموں کو حکایت ان کی، نقش ہے صفحہ ہستی پہ صداقت ان کی، بادہ کش غیر ہیں گلشن میں لب جو بیٹھے، سنتے ہیں جام بکف نغمہ کوکو بیٹھے، دور ہنگامہ گلزار سے یکسو بیٹھے، تیرے دیوان بھی ہیں منتظر ہو بیٹھے، اپنے پروانوں کو پھر ذوق خود افروزی دے، برق دیرینہ کو فرمانے اقبال نے کل اہل خیاباں کو سنایا یہ شعر نشاط آور و پرسوز و طربناک، میں صورت گل دست صبا کا نہیں محتاج، کرتا ہے میرا جوش جنوں میری قبا چاک، دعا مسجد قرطبہ میں لکھی گئی۔
ہے